السلام علیکم ورحمۃ اللہ، تمام دوست نئی ویڈیوز کے لیے میرے یوٹیوب چینل محمد جنید کو ضرور سبسکرائب کریں، شکریہ۔ اخرجوا اليهود والنصارى من جزيرة العرب، عرب سے یہودیوں کو نکال دینا، عیسائیوں کو اس عرب میں نہیں رہنے دینا۔ تیسری بات کہی، اللہم لا تجعل قبری وسن یومت، اللہ میری قبر پر کوئی میلہ نہ لگ جائے۔ کھڑے ہیں نا وہ بھابھی وہ ڈنڈا لے کر، اور یہاں سے جاتے ہیں پلیت قبر پرست، اور کوشش ہوتی ہے ادھر منہ کرنے کی بجائے ادھر قبر کی طرف کھڑے ہو کر مانگے۔ میں ایک مرتبہ مسجد نبوی میں تھا، پہلی صف کے اندر میں نے دیکھا ایک پہلی صف میں ایک اور کھڑا ہوا، اور اس نے قبلے کی بجائے نبی کی قبر کی طرف ہاتھ کر منہ کر کے ہاتھ اٹھائے۔ وہاں ایک شیخ تھے، شیخ عبد الرحمن، اس نے گردن پکڑی سیدھا کر کے کہا ادھر مانگ، اس سے مانگ۔ اب وہ پنجاب، اسے کیا پتا اس کو اردو نہیں آتی، مجھے تو نہیں پتا، میں لباس یہی پہنا ہوا، عربی سوپ پہنا ہوا، اور نہ کہ کوئی سعودی ہے شیخ۔ میں دیکھ کے مسکرا رہا ہوں، میں کہ دیکھتے ہیں وہ ہوتا کیا۔ اب وہ پنجابی میں غصہ نکالتا ہے، اسے سمجھ تو آئے گی نہیں، مجھے تو آ گئی، اس کو پتہ نہیں آئی۔ اس نے کہا کتے تو پاکستان ہوئے نا میں تیری گچی لا دے، ہائے ہائے کہیں تو پاکستان میں ہوئے نا، کہیں تو پاکستان میں ہوئے نا۔ اور وہ نبی زندگی کی آخری گھڑیوں میں کیا